حي على السلام، حي على السلام. الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي جعله رحمة للعالمين وجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى عترته وأهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الذين يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. واللعنة الدائمة على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم كان شره مستطيرا. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. سب سے پہلے اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم بندگان خدا کو تقوی الہی، خوف خدا، یاد پروردگار کی تاکید و نصیحت کرتا ہوں. تقوی یعنی اللہ کی نافرمانیوں سے بچنا، جس کو بعض اوقات اللہ کا خوف بھی کہا جاتا ہے. اور خوف اس لیے کہا جاتا ہے کہ انسان جس چیز سے ڈرتا ہے اس سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، اس سے بچنے کی کوشش کرتا ہے. اس لیے تقوی کو بعض اوقات خوف کہا جاتا ہے، اگرچہ معلوم ہونا چاہیے کہ تقوی کا اصل معنی اپنے آپ کو بچانا کسی بھی بری چیز سے، کسی بھی نقصان دہ چیز سے. اور شریعت اسلام میں تقوی سے مراد انسان اپنے آپ کو ان چیزوں سے جن سے بچنے کا، جن سے دور رہنے کا خالق کائنات نے حکم دیا ہے، ان تمام چیزوں سے انسان اپنے آپ کو دور رکھے، اپنے آپ کو بچائے. اور اس کا نتیجہ خداوند عالم نے جنت کے وعدے کی شکل میں قرآن میں اور اللہ کے نبی نے اپنے فرامین میں ہم سب کو بتایا ہے. اس پہلے خطبے میں ایک اہم موضوع کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا. آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں دین کے بارے میں ہمارے کم سنجیدہ ہونے کے سبب بہت سارے غلط نتائج ہیں کہ جو ہمیں بھگتنے پڑ رہے ہیں، اور جب تک توجہ نہیں کریں گے بھگتتے رہیں گے. بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جو اللہ نے، اللہ کے رسول نے، اہل بیت اطہار نے ہم تک پہنچائیں، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ جس قدر ان کی اہمیت زیادہ تھی، اتنی ہی ہماری زندگیوں میں ان کا عمل دخل کم نظر آتا ہے. بعض چیزیں ہیں جن کی اہمیت بہت کم، لیکن ہماری زندگیوں میں ان کی اہمیت بہت زیادہ. اللہ اور اس کے رسول نے کم اہمیت رکھا، ہم نے زیادہ دے دی. اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ اور رسول نے بہت زیادہ اہم بتائیں، لیکن ہماری زندگیوں میں ان کی اہمیت کم ہو کر رہ گئی. ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آپ کو. ایک شخص نے فون کر کے مجھ سے پوچھا، عید قربان کے لیے جانور خریدنے کے لیے کہیں جانوروں کی منڈی میں وہ صاحب موجود تھے، فون کیا.
میں ان کو جانتا تھا اچھی طرح سے، فون کر کے مجھے پوچھا کہ ایک جانور ہم کو پسند آیا ہے، ایک بکرا ہمیں پسند آیا ہے، باقی سارا ٹھیک ہے، لیکن اس کا ایک سینگ اس پر تھوڑا سا اسکریچ ہے، تھوڑا سا سینگ کم ہے اس کا، ناقص ہے، یہ قربانی قبول ہو جائے گی؟ تو چونکہ میں جانتا تھا ان سے، ذرا بے تکلف بھی تھا، تو میں نے ان سے کہا پہلے یہ بتاؤ کہ صبح فجر کی نماز پڑھی ہے؟ تو مجھ سے کہتے ہیں ہنس کے کہ آپ کو پتہ ہے میں کوئی نہیں پڑھتا، کوئی نہیں پڑھی میں نے. تو میں نے کہا اگر نماز نہ پڑھنے کے باوجود اللہ آپ کے اعمال قبول کر لے گا، اس کا اگر آپ کو یقین ہے، تو پھر بکرا لنگڑا لے جاؤ، کانا لے جاؤ، میں گارنٹی دیتا ہوں قبول کر ہو جائے گا اللہ کی بارگاہ میں. بعض اوقات ہم نے دین کے ساتھ یہ سلوک کیا ہوا ہے. ان اہم ترین چیزوں میں سے ایک چیز اللہ کی کتاب قرآن مجید ہے، کہ جتنی اس کی اہمیت زیادہ ہے اتنی ہماری زندگیوں میں اس کا عمل دخل کم ہے. میں عرض کرتا رہتا ہوں ایک دوسری کتاب کہ جو سند کے اعتبار سے، سند یعنی وہ سلسلہ کہ جس سلسلے سے ہم تک پہنچی ہے، سند کے اعتبار سے بھی اور جو کچھ اس کے اندر باتیں کی گئی ہیں اس اعتبار سے بھی، وہ شخص جس نے ایک دفعہ بھی قرآن مجید کو اچھی طرح سے پڑھا ہو، وہ اس کتاب کو دیکھے جس کا میں نام لینے ابھی جا رہا ہوں، آپ کے لیے نئی نہیں ہے، جس نے قرآن کو اچھی طرح سے پڑھا ہو وہ جب اس کتاب کو پڑھنے لگتا ہے تو اس کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اس کتاب کی ہر سطر میں لکھنے والے نے قرآن سے مدد لی ہے، قرآن ہی کی بات کو بیان کیا ہے. اور یہ کتاب کون سی کتاب ہے؟ شہید کربلا کے فرزند امام علی ابن الحسین سجاد زین العابدین. ان کی دعاؤں پر مشتمل کتاب، اگر اللہ نے توفیق دی اور مہلت دی تو انشاءاللہ انہی جمعے کے خطبوں میں کوشش کروں گا ایک تو خود دعا کے بارے میں وضاحت کی جائے کہ کیوں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دعا مومن کا اسلحہ ہے، مومن کا ہتھیار ہے. ہتھیار سے انسان کیا کرتا ہے؟ اپنا دفاع کرتا ہے، کسی دشمن کو اپنے قریب آنے سے روکتا ہے. جن لوگوں کو ان کے خالق نے یہ کہا ہو وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، اور تمہارے پروردگار نے فرمایا کہ مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا، جن کے رب نے یہ کہا ہو کہ جب میرے بندے اے رسول میرے بارے میں آپ سے سوال کرے تو آپ ان سے کہیے کہ میں ان کے قریب ہوں، اور جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، لبیک کہتا ہوں. اور جس رب نے اپنی کتاب میں اپنا تعارف یہ کروایا ہو نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم شہ رگ جان سے زیادہ انسان کے نزدیک ہیں، قریب ہیں، جس کا تعارف ان اللہ علی کل شیء قدیر ہو، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا، جس کا تعارف یہ ہو کہ جس انسان پر اللہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دے تو کائنات میں کوئی طاقت نہیں جو بند کر سکے، اور جس پر اللہ اپنی رحمت کے دروازے بند کر دے تو کائنات میں کوئی طاقت نہیں جو ان دروازوں کو کھول سکے. جب ایک ایسے خالق کا ہمیں پتہ ہو، جب یہ بھی پتہ ہو کہ جب ہم اس کو پکارتے ہیں تو وہ ہماری آواز سنتا ہے، جب ہمیں پتہ ہو کہ وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، وہ سب سے بڑا قدرت مند ہے،
عزیز ہے، قہار ہے، قدیر ہے، ہم سے قریب ہے، شاہ رگے گردن سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اس ساری باتوں کے باوجود انسان جب کسی مشکل میں گرفتار ہو تو کسی اپنے جیسے انسان، کسی پیر، کسی چالاک اور مکار انسان کے جو انسانوں کو دھوکہ دیتے ہیں ان سے چند پیسے لینے کے لیے، اس کے دروازے پر جا کر دست نیاز رکھ دے اور بلند کرے اور اس کے سامنے پھیلا دے، اس سے زیادہ جاہل اور احمق شخص تصور کرنا مشکل ہے۔ جو اس قدیر کے در کو چھوڑ کر سمجھتا ہے کہ یہ انسان میری مشکل کو زیادہ حل کر لے گا۔ اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا سبب ہے اس نے قرآن مجید کو یا پڑھا نہیں، اور یا اگر پڑھا ہے تو پھر مانتا نہیں ہے، ایمان نہیں رکھتا، یقین نہیں رکھتا اس پر۔ اس صحیفہ کاملہ کی ایک دعا اگر آپ اس کی فہرست پڑھیں نا، صحیفہ سجادیہ یا صحیفہ کاملہ جسے کہا جاتا ہے، اس کی دعاؤں کی فہرست پڑھیں، صرف لسٹ پڑھیں، آپ جس حال میں بھی ہو اس حال میں کیسی دعا کرنی چاہیے آپ کو مل جائے گی، اور کس ہستی نے سکھائی ہے وہ دعا کہ جس سے بہتر کا تصور میں اور آپ نہیں کر سکتے۔ اس کائنات کا بڑے سے بڑا استاد ہو معصوم نہیں ہو سکتا، لیکن یہ ہستی، ان دعاؤں کو سکھانے والی ہستی وہ ہے کہ جو معصوم ہے، خطا سے پاک ہے۔ اور ہم سب کی معرفت پروردگار اکٹھی کر لی جائے تب بھی اتنی نہیں ہے جتنی اس امام کی اللہ کے بارے میں معرفت کا درجہ ہے۔ لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں چند مخصوص دعائیں تو رائج ہیں، بہت اچھی دعائیں، اس میں کوئی شک نہیں، دعائیں توسل رائج ہے، بہت اچھی بات ہے، دعائیں ندبہ رائج ہے، اچھی بات ہے، دعائیں کمیل رائج ہے، اچھی بات ہے، لیکن جس طرح ہم نے قرآن مجید کو چھوڑ رکھا ہے اسی طرح صحیفہ کاملہ کو بھی ہم نے چھوڑ رکھا۔ امام کی ایک دعا ہے، اس کے چند جملے آپ کے سامنے بیان کر کے اس خطبے کو ختم کرتا ہوں جتنا ممکن ہو سکا۔ وَكَانَ مِن دُعَائِهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ اِذَا عَرَضَتْ لَهُ مُهِمَّةِ، جب امام علیہ السلام کو کوئی اہم کام، جب کوئی اہم کام درپیش ہوتا تھا، کوئی مشکل درپیش ہوتی تھی، تو امام یہ دعا کیا کرتے تھے، توجہ فرمائیے گا، یا من تحل به عقد المکارہ۔ دعا کے آداب میں سے جو اہل بیت اطہار نے بیان کی ہے، ایک ادب یہ ہے کہ بارگاہ الہی میں جب ہاتھ اٹھائے جائیں تو قبل اس کے کہ اپنی حاجت بیان کی جائے، پہلے اس خالق کی، اس عظیم الشان ہستی کی، اس کمال مطلق کی شان بیان کی جائے۔ اور امام کی دعاؤں کی خوبصورتی یہ ہے کہ جو حاجت مانگنے جا رہے ہیں اسی حاجت کی مناسبت سے خدا کی صفات بیان کرتے ہیں، یعنی خدا کی رحمت کے اسی پہلو کو چھیڑتے ہیں کہ جس پہلو کی اس مشکل کے حل میں ضرورت ہے۔ اب دعا کس لیے؟ جب کوئی اہم کام درپیش ہو، جب کوئی مشکل میں پھنس جائے انسان، نہیں نکل پا رہا، آغاز کہاں سے کر رہے ہیں؟ یا من تحل به عقد المکارہ، اے وہ ذات کہ جس کے ذریعے ناپسندیدہ کاموں کی گرہیں کھل جاتی ہیں۔ میں اور آپ، کوئی بھی اللہ کو ماننے والا تصور کر سکتا ہے کہ کوئی ہمارے کاموں کی گرہ ایسی ہو کہ جس کو اللہ نہ کھول سکے؟ کوئی تصور نہیں کر سکتا۔ وَيَا مَنْ يَفْتَعُ بِهِ حَدُّ الشَّدَائِدِ، اور اے وہ ذات کہ جس کے ذریعے
تیز دھار والی یعنی کاٹ دینے والی، کاٹ کر رکھ دینے والی مشکلات کی دھاریں کند ہو کر رہ جاتی ہیں۔ بہت تیز مشکلات ہو، انسان کو کاٹ ڈالنے والی ہو، اے وہ ذات کے تیرے سبب سے یہ تیز دھار کند ہو کر رہ جاتی ہے۔ ذلت، میں ساری نہیں پڑھ رہا بیچ میں سے چونکہ وقت کم ہے، ذلت لقدرت کالصعاب، مشکل سے مشکل کام، بڑی سے بڑی مشکل تیری قدرت کے سامنے ذلیل ہے۔ لفظ بھی کیا استعمال کیا، لفظ ذلیل، یعنی جتنا سخت کام ہو، جتنا مشکل کام ہو، جتنا بڑا کام ہو، تیری قدرت کے سامنے اس کی حیثیت ایک ذلیل کی سی ہے، کوئی چیز ہی نہیں ہے وہ۔ وَتَسَبَّبَتْ بِلُطْفِكَ الْأَسْبَابِ، اور اے وہ ذات کہ جس کے لطف سے مشکلات کے حل کے اسباب خود بخود وجود میں آ جاتے ہیں، یعنی گویا امام علیہ الصلوۃ والسلام خداوند عالم کی ان صفات سے خالق کو پکار رہے ہیں کہ جس کے بعد اس ذات کے شایان شان نہیں ہے کہ وہ نہ کرے، وہ رد کر دے، ان صفات کے ساتھ امام اللہ کو پکار رہے ہیں۔ وَجَرَى بِقُدْرَتِكَ الْقَضَى، میری مشکل کیسے حل نہ ہو جبکہ سارے کے سارے فیصلے جنہیں قضا کہا جاتا ہے، قضا یعنی حکم، تیرے حکم پر ساری کی ساری قضا جاری ہوتی ہے، چلتی ہے، تو بھلا تیرا حکم ہو اور میری مشکل حل نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وَمَدَتْ عَلَىٰ اِرَادَتِكَ الْأَشْيَاءِ، اس کائنات میں جتنی چیزیں ہیں، جو جو کام وہ کر رہی ہیں، وہ سارے کے سارے تیری مشیت کے مطابق ہیں، تیری چاہت کے مطابق ہیں، تو بھلا اگر تیری چاہت ہو تو میری مشکل کیسے حل ہو؟ فَهِيَ بِمَشِيَّتِكَ دُونَ قَوْلِكَ مُؤْتَمِرَا، یہ ساری کی ساری کائنات، اس کے اندر موجود چیزیں، یہ تیری چاہت کے مطابق چلتی ہیں، حتیٰ کہ تجھے کچھ بول کر کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، تو فقط ارادہ کرتا ہے، تو تیری فقط چاہت ہوتی ہے، یہ تیرے حکم کو بجا لاتی ہے۔ انت المدعو للمهمات، تو ہی وہ ذات ہے کہ جس کو مشکلات میں اہم کاموں میں پکارا جاتا ہے۔ وانت المفزع فی الملمات، اور جب دردناک مصیبتیں اور سختیاں آ جائیں اور انسان ان میں گھر جائے، تو ہی وہ پناہ گاہ ہے کہ بھاگ کر جس ذات کے پاس پناہ لی جاتی ہے۔ لا يندفع منها الا ما دفعت، کوئی بھی مصیبت دور نہیں ہوتی مگر وہ مصیبت جسے تو دور کرے، یعنی تیرے علاوہ مصیبتوں کو دور کرنے والی ذات اور کوئی نہیں۔ ولا ينكشف منها الا ما كشفت، اور کوئی بھی سختی کشف نہیں ہوتی، پیچھے نہیں ہٹتی جب تک کہ تو اسے نہ ہٹائے۔ ولا ميسر لما عسرت، اور جس کام کو تو مشکل بنا دے کوئی اس کو آسان نہیں کر سکتا۔ ولا ناصر لمن خذلت، اور جس کو تو چھوڑ دے اس کا مددگار کوئی بن نہیں سکتا۔ فصل علی محمد و آلہ، تو اے پروردگار درود و سلام بھیج محمد پر اور ان کی آل پر۔ وافتح لی، وافتح لی یا رب باب الفرج بطولک، اے پروردگار، اے رب، اپنے احسان سے، اپنے لطف سے نجات کا اور کامیابی کا اور اس مشکل کے حل کا دروازہ
میرے لیے کھول دے. خدا بند عالم سے دعا ہے کہ ان بامعرفت ترین اور معصوم ہستیوں نے حل مشکلات کا جو طریقہ بتایا ہے اور جو معتبر ہے, جو حق کو حقیقت پر مبنی ہے, جس کا لب و لہجہ وہی ہے کہ جو اللہ کی کتاب کا لب و لہجہ ہے, جس طریقے کو اپنانے سے بڑے سے بڑا دشمن اور مخالف بھی مکتب اہل بیت والوں کو شرک کی تہمت سے متہم نہیں کر سکتا, خداوند عالم ان طریقوں سے, ان تعلیمات سے آشنائی اور ان کو اپنی محافل میں رائج کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. بندوں کے آگے جا کر اپنی مشکلات رکھنا, اللہ پر توکل نہ کرنا, بہترین ذات خداوند عالم اس کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے بہترین وسیلہ اہل بیت اطہار, اس کے بعد انسان عجیب و غریب قسم کے لوگوں کے در پر جا کے سوال کرے, اس کو حماقت تو کہہ سکتے ہیں, اس کو جہالت تو کہہ سکتے ہیں, اس کو ایمان اور دینداری کا نام دینا مشکل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ایک مرتبہ پھر تکرار کرتا ہوں, پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام مومنین گرامی کو تقوی الہی, خوف پروردگار کی تاکید و نصیحت کی. امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, انہ سیأتی علیکم من بعد زمان. توجہ فرمائے, مولا کی اس نصیحت اور مولا کے اس فرمان کے جو انہوں نے اپنے سے بعد میں آنے والے ایک زمانے کی نشانی بتائی ہے. جان لو کہ ان قریب میرے بعد تم پر ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے, لیس فیہ شیئن اخفا من الحق, کہ اس زمانے میں حق سے زیادہ مخفی چیز اور کوئی نہیں ہوگی, یعنی ہر چیز واضح ہوگی. اگر کوئی چیز لوگوں سے چھپی ہوگی تو وہ حق ہے, وہ حق ہوگا. ولا اظہر من الباطل, اور اس زمانے میں کوئی بھی چیز باطل سے زیادہ ظاہر نہیں ہوگی, یعنی حق چھپ جائے گا اور باطل ہی باطل چاروں طرف دکھائی دے گا. ولا اکثر من الكذب علی اللہ ورسولہ, اور اس زمانے میں کوئی چیز اللہ اور اللہ کے رسول پر جھوٹ بولنے سے زیادہ نہیں ہوگی, یعنی جس چیز کی سب سے زیادہ کثرت ہوگی اس زمانے میں لوگ کیا کریں گے, اللہ کے بارے میں اور اللہ کے رسول کے بارے میں جھوٹ بولا کریں گے. محرم گزر گیا, سفر کے ایام ہیں. میں نے ابھی گزشتہ جمعے میں امام بارگاہ یثرب میں بھی اس بات کی طرف توجہ دلانے کی کوشش کی تھی. یاد رکھیے, ہماری بہت ساری مشکلات اور بنیادی ترین مشکلات, ان کا سبب ہم خود ہیں. کیوں سبب ہم خود ہیں؟ اس لیے کہ ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ہمارا دین کامل ہے. اہل بیت اطہار نے, رسول اللہ نے, اللہ کی کتاب نے کوئی مشکل ایسی نہیں چھوڑی قیامت تک کے لیے کہ جس کے حل کا طریقہ نہ بتایا ہو. اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ایسا نہیں ہے تو اس کا عقیدہ یہ ہے کہ دین ناقص ہے, دین کامل نہیں ہے. وہ کسی اور اسلام کو تو مانتا ہے, جس اسلام کو اللہ نے قرآن میں کامل قرار دیا ہے اس اسلام کو نہیں مانتا. جب ہمیں پتہ ہے کہ یہ دین کامل دین ہے تو پھر جب کوئی مشکل, کوئی نئی بات, کوئی نئی خبر ہمارے پاس آتی ہے, ہم اسے سنتے ہیں, ہم اسے پڑھتے ہیں, تو ہمیں کیوں معلوم نہیں ہوتا کہ اس خبر کے بارے میں
اللہ کے دین نے کیا رویہ اختیار کرنے کا حکم دیا ہے، کیا رہنمائی کی ہے. جس طرح بھی کوئی ہمارے جذبات کو بھڑکا لے ہم بھڑک جاتے ہیں، جس طرح بھی جھوٹی بات اچھے انداز میں کر کے ہمیں کوئی گمراہ کرنا چاہے ہم گمراہ ہو جاتے ہیں. آخر اس مشکل کا کوئی حل ہے یا یہ مشکل باقی رہے گی؟ ایک مثال دیتا ہوں آپ کو، میرے سوال کا جواب بھی دیجئے گا. ولایت کہ جس کو میں اور آپ مانتے ہیں، اپنی بنیاد قرار دیتے ہیں، ولایت ائمہ، یہ ہم کو، ہم شیعوں کو آپس میں جوڑنے والی ہے یا ہمارے اختلاف کا سبب ہے؟ ولایت ہمیں جوڑتی ہے یا توڑتی ہے؟ ولایت ہمیں جوڑتی ہے. اگر کوئی فرد چاہے وہ کسی بھی ممبر پر آ کے بات کرے، چاہے اس نے سر پر امامہ ہی کیوں نہ رکھا ہو، امامے کے ساتھ ہو بغیر امامے کے ہو، اپنے آپ کو عالم کہے، اپنے آپ کو ذاکر کہے، لفظ ولایت کو، ولایت کے موضوع کو اس طرح بیان کرے کہ شیعہ ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں، اس کا مطلب ہے وہ امانت دار نہیں ہے، وہ خائن ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں کئی ایسے لوگ موجود ہیں کہ وہ ولایت کے جس نے شیعوں کو ایک زنجیر میں جکڑے رکھنا تھا، اس ولایت کا نام لے کے شیعوں کو آپس میں لڑوا دیتے ہیں، شیعوں کے گروہ بنا دیتے ہیں اور کہتے ہیں جس طرح ہم ولایت کو مانتے ہیں اس طرح تم نہیں مانتے. دوسری مثال کربلا، امام حسین. کربلا شیعوں کو جوڑنے کے لیے ہے یا شیعوں کو توڑنے کے لیے؟ جوڑنے کے لیے. لیکن شیعہ قوم میں جو لوگ فتنہ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے گویا موسم میں بہار ہوتا ہے، محرم اور سفر کے ایام، کہ وہ اپنے غلط نظریات کو اسی کربلا کا نام لے کر، اسی امام مظلوم کا نام لے کر ان کی قوم کے ساتھ، اس ملت کے ساتھ خیانت کریں اور ان کو ٹکڑوں میں بانٹیں، ان کو لڑوائیں، ان میں اختلافات پیدا کریں. آخر ہم کب متوجہ ہوں گے؟ اس کا سبب بھی وہی ہے جو میں نے پہلے خطبے میں آپ کو بیان کیا. لازم ہے ہر مسلمان پر، اور ہم تاکید کیا کرتے ہیں، سب کم از کم شیعوں کو اپنے اوپر واجب اور لازم قرار دے لینا چاہیے تین کتابوں کا پڑھنا ہر عالم کو سننے سے پہلے. سب سے زیادہ حیثیت ان باتوں کی ہے جو ان میں لکھی ہیں، باقی سب کی حیثیت بعد میں آتی ہے. دنیا کا بڑے سے بڑا عالم بھی اگر کوئی بات کرتا ہے، اگر اس بات کو فرمان معصوم سے، قرآن کی آیت سے ثابت نہ کر سکے تو اس کی ذرہ برابر بھی حیثیت نہیں ہوتی. وہ تین کتابیں، پہلی اللہ کی کتاب قرآن مجید، دوسری امیر المومنین کے فرامین کی کتاب نہج البلاغہ، اور تیسری یہ کتاب کہ جس کی میں نے پہلے خطبے میں چند جملات آپ کے سامنے پڑھے، صحیفہ کاملہ. کاش کہ ہم خود بھی اور اپنی اولادوں کو بھی ان سالوں کے دوران کہ جو ہمارے بچے ہماری سرپرستی میں گزارتے ہیں، کاش ہم نے یہ کتابیں ان کو سکھا دی ہوتی تو فتنہ برپا کر دینے والوں کے فتنوں سے ان کو محفوظ کر دیتے. لیکن ہم ایسا نہیں کرتے، ہم انہیں کاروبار سکھاتے ہیں، دکانداری سکھاتے ہیں، اس دنیا داری کی نوکریاں حاصل کرنے کے لیے ان کو تعلیم دلواتے ہیں، لیکن دین کے بارے میں سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کرتے. اس کا نتیجہ جب تک اس رویے سے توبہ نہیں کرتے، پیچھے نہیں ہٹتے، یہ سنگین اور تلخ نتائج بھی ہم بھگتتے رہیں گے. گمراہ کرنے والے، فتنہ برپا کرنے والے فتنے برپا کرتے رہیں گے. ہم نہیں روک سکتے، کیوں؟ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. یہ جو پہلے آیا تھا سٹیج پہ، ممبر پہ، اس نے ٹھیک بات کہی، یا یہ جو دوسرا آیا تھا اس نے ٹھیک بات کہی، یا جو تیسرا آیا اس نے ٹھیک بات کہی، ہمیں کچھ پتہ نہیں چلتا. ہم علم کے خریدار کم ہیں، فن کے خریدار زیادہ ہیں.
جس کی سر اچھی ہو ہمیں زیادہ مزہ آتا ہے اس کی بات سن کر، جس بیچارے کی سر نہ ہو اس کو سننے کا ہمیں مزہ نہیں آتا۔ کون سی اہل بیت کی حدیث ہے جس میں انہوں نے فرمایا دین اچھا وہ بتا سکتا ہے جس کی سر اچھی ہو، جو سریلا زیادہ ہو وہ دین اچھا بتا سکتا ہے؟ کب اہل بیت نے کسی جھوٹی روایت میں بھی یہ نہیں لکھا ہوا؟ لیکن ہم سروں کے دل دادا ہیں، سروں کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہوتا۔ سب سے بڑی کائنات کی امانت کربلا ولایت یہ کس قوم کے سپرد کی گئی؟ شیعہ قوم کے سپرد کی گئی۔ سمجھیے اس بات کو، اتنا ہی بڑا سوال شیعہ قوم سے کیا جائے گا۔ جتنی بڑی نعمت ہوتی ہے اتنا ہی بڑا سوال ہوتا ہے، اور اگر جس کو احساس ہو جائے تو پھر اس کے ایک ایک قدم پر خدا وہ اجر عطا کرتا ہے کہ جس کا تصور کرنا بھی میرے اور آپ کے لیے آسان نہیں ہے۔ خداوند عالم اس بات کا، ان باتوں کی طرف توجہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ باتیں اور بھی تھی لیکن وقت چونکہ تمام ہو گیا، میں صرف اشارہ کرتا چلوں۔ اربعین کا جلوس، اس کے ایام قریب ہیں، حتماً کوشش کریں کہ کوئی کسی بہانے کی وجہ سے، کسی چھوٹی موٹی مشکل کی وجہ سے ہرگز گھر میں نہ بیٹھے۔ یہ سڑکوں پہ آنا، امام حسین کا نام لے کر سڑکوں پہ آنا، یہ بہت بڑا پیغام ہے اس دنیا کے لیے، کربلا کو زندہ رکھنے کے لیے۔ اور جب بھی امت کو کربلا کی اور فاسقوں اور فاجروں کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کا پیغام کربلا کا امت کو سمجھ آ جائے گا، اس دن خداوند عالم اس امت کو فاسق اور فاجر حکمرانوں سے نجات کا حکم بھی صادر کر دے گا۔ اور یہ پیغام اس قوم کے ذمے ہے، لہذا پورے جذبے، پوری شان و شوکت کے ساتھ جس کی کربلا لائق ہے اس اربعین کے جلوس میں انشاءاللہ شرکت فرمائیے۔ اور ایک آخری بات کہ اگرچہ اس کی وضاحت ضروری ہے لیکن فقط اشارہ کرنا چاہوں گا، مختلف انتخابات ہوتے ہیں پاکستان میں، کوشش کریں، ابھی بھی کچھ دنوں کے بعد یہاں پر کراچی میں انتخابات ہیں، صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ تصور کہ دنیا کے معاملات الگ ہیں اور دین کے معاملات الگ ہوتے ہیں، یہ باطل ترین اور جاہلانہ ترین تصور ہے اسلام کے بارے میں۔ آپ کی زندگی کا کوئی کام ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں دین خاموش ہو، لہذا جب یہ کام کرنے بھی جائیں، ووٹ ڈالنے بھی جائیں، اس دفعہ ہو یا کوئی بھی الیکشن ہو، ایک تو ضرور ڈالیں، یہ بھی ایک محاذ ہے جس کو خالی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اگرچہ ہم قائل نہ ہو، ہم قائل نہیں ہیں کہ یہ جو مغربی سسٹم ہے یہ ہمارے مسائل کا حل ہے، ہم اس کے قائل نہیں ہیں، بہت ساری مشکلات ہیں، لیکن اس مشکلات کی وجہ سے اس محاذ کو چھوڑ دینا تاکہ دوسرے اس پہ قبضہ کر لیں، یہ بھی کوئی عقل مندی کی نشانی نہیں ہے۔ لہذا جب بھی آپ ووٹ ڈالنے جائیں فقط ایک کام کریں، باقی چیزوں کو ایک دفعہ ہٹا کر صرف یہ سوچیں کہ جو میرے سامنے آپشنز ہیں ان میں سے کون سا شخص ایسا ہے کہ جس کو اگر میں ووٹ ڈالوں تو امید ہے کہ میرا خالق مجھ سے زیادہ راضی ہوگا۔ اگر یہ فارمولا ہم اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں تو خداوند عالم اسی پاکستان میں بھی انشاءاللہ شیعہ قوم کی بہت ساری مشکلات کو حل کر دے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ صدق اللہ العلی العظیم۔